تارم علی مولا یہ سب راجم علی مولا یہ سب راجم علی ذکر علی مانیے برکات ذکر علی رس مانیے نجات وقت مکھائی صلوات فرشتے ذکر علی افضل و صلوات دشمن تو ہے دار ہر کسی کے دشمن تو ہے دار ہر مدے کافر مرداتے ہر مدے کافر مرداتے افضل الانصار افضل الانصار حیدر کرار افضل الانصار حیدر کرار حاتم فیصل اپنے شیعوں سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں میرے چاہنے والوں اپنی ضمیر کی مٹی کو اتنا سرفیز کرو کہ کوئی ولایت علی کا بیج ڈالے تو فوراً درخت نکل جائے